بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب الوالدات رحيمات. الأدب المفرد کے درس میں آج جو پہلا باب اور پہلا عنوان ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا عنوان یہ باندھا ہے کہ مائیں رحم دل ہوا کرتی ہیں، مائیں رحم دل ہوا کرتی ہیں. اس جملے کا کیا مقصد ہے یا کیا مفہوم ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ اس میں دو پہلو ہو سکتے ہیں، یا تو ماؤں کو بتایا جا رہا ہے کہ ماں ہونے کا لازمی تقاضا ہے کہ ماں کو رحم دل ہونا چاہیے. جو مائیں ہیں ان کو یہ بتانا مقصود ہے. امام بخاری کے باب باندھنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر ماں ہے تو ماں رحم دل ہوا کرتی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے اس باب کی معنویت اور گہرائی آپ کو اس وقت سمجھ میں آئے گی جب آپ کچھ ایسی ماؤں کو دیکھیں جو بچپن میں تو جو ہے بچوں سے محبت کرتی ہیں، شفقت کرتی ہیں، ان کے ساتھ رحم و کرم کا برتاؤ کرتی ہیں، لیکن جب بچے اور بچیاں بڑی ہو جاتی ہیں تو مائیں انہیں اپنے برابر کا سمجھنے لگتی ہیں. ان کی غلطی معاف کرنے کا وہ جو جذبہ بچپن میں ہوتا ہے وہ بچے بڑے ہونے کے بعد ماؤں کے اندر بسا اوقات یہ جذبہ کم ہو جاتا ہے. جیسے پرائے لوگوں کی غلطیوں کا حساب، ان کی کمزوریوں پر ناراضگی، ان کی کسی بھی مسئلے پہ شکایت، وہی معاملہ کچھ ماؤں کا اپنی اولاد کے ساتھ ہونے لگتا ہے. ایسی ماؤں کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا یہ باب، یہ عنوان ہے کہ ماں جو ہوتی ہے وہ بہرحال رحم دل ہوتی ہے. اور رحم دل ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ وہ بچہ، وہ بچے، وہ بچیاں، بیٹے اور بیٹیاں کتنے ہی بڑے ہو جائیں، تم ماں کی ماں ہو، وہ بچے کے بچے ہیں، تمہیں ہر حال میں رحم و کرم کا معاملہ کرنا چاہیے، عفو درگزر سے کام لینا چاہیے. تمہارا رحم و کرم اس کی مثال دی جاتی ہے دنیا میں، حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو جائیں، ماں کے دل کا وہ رحم و کرم کا جو جذبہ ہے وہ کبھی ختم نہیں ہونا چاہیے. یہ سبق امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس باب سے دے رہے ہیں. آپ سبھی یہ بات جانتے ہیں کہ پیدا ہونے والا جو چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے، اللہ کے فضل و کرم کے بعد اگر ماں کا جذبہ، جذبہ رحمت نہ ہو، تو بسا اوقات وہ بچے اپنی زندگی کے اگلے مرحلے تک پہنچے ہی نہیں. ماں کا رحم و کرم کا جذبہ ہی ہے جو بچوں کی ہر ضرورت کو وقت پر پورا کرنے میں کامیاب ہوتا ہے. تو بچپن میں تو ساری مائیں رحم و کرم کرنے والی ہوتی ہیں، لیکن بچے جیسے ہی بڑے ہونے لگیں، حالات ناموافق ہونے لگیں، بچوں کی طرف سے نادانیاں، بسا اوقات سرکشی، بسا اوقات ان کی طرف سے تکلیف دینے والی باتیں ہوتی ہیں، ماؤں کو یہ سبق یاد رکھنا چاہیے کہ ہر حال میں وہ رحم و کرم کرنے والی ہوتی ہیں. اس لیے کہ رحم و کرم کا جذبہ دنیا میں اگر کسی کے اندر دیکھا جا سکتا ہے تو وہ ماں ہے. کسی اور کے اندر سے رحم و کرم کا جذبہ ختم ہو جائے، ہونا نہیں چاہیے، لیکن ہو جائے تو تعجب نہیں، لیکن ماں کے دل سے دل میں اپنے بچوں کے لیے رحم و کرم کا جذبہ نہ رہ جائے تو یہ بڑے تعجب کی بات ہے. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے اس باب کا یا تو یہ مفہوم ہے کہ ماؤں کو چاہیے کہ وہ ہر حال میں رحم و کرم کرنے والی رہیں، یا پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ بتانا چاہتے ہیں بچوں کو کہ یاد رکھو حالات کیسے ہی کیوں نہ رہیں،
ماؤں کا رحم و کرم تم پر ہوا ہے تبھی جا کر تمہیں زندگی کے اندر یہ جوانی یہ بڑھاپا یہ سب کچھ تمہیں نصیب ہوا ہے. ماں اگر رحم و کرم کرنے والی نہ ہوتی, ماں اگر رحم و کرم کرنے والی نہ ہوتی, ماں نے تمہارے ساتھ شفقت کا رحم کا کرم کا برتاؤ نہ کیا ہوتا تو تم کبھی نوجوان توانا مرد کبھی نہیں بنتے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ماں تم پر رحم کر چکی ہے اور ہر حال میں ماں کے دل میں تمہارے لیے رحم و کرم کا جذبہ ہوتا ہے. وقتی طور پر ماں کی کسی بات سے تمہیں ناراضگی محسوس ہو تب بھی تمہیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہی ایک خاتون تھی, یہی ایک عورت تھی اللہ کے فضل و کرم کے بعد جس کے رحم و کرم کا تمہاری زندگی پہ سب سے بڑا احسان ہے. تو امام بخاری نے یہ جو باب یہ عنوان مقرر کیا الوالدات رحیمات, مائیں رحم دل ہوا کرتی ہیں, یا تو یہ ماؤں کو بتایا جا رہا ہے کہ تمہیں ہر حال میں رحم دل ہونا چاہیے, یا پھر بچوں کو بتایا جا رہا ہے کہ تم یاد رکھو کہ ماؤں نے تم پہ رحم و کرم کیا ہے اللہ کے فضل و کرم کے بعد تب جا کر تم ایک توانا مرد اور نوجوان یا پھر جو ادھیڑ عمر یا بڑھاپے کی عمر تک پہنچنے والے بن سکے ہو. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صرف ایک حدیث روایت کی ہے اور یہ حدیث ان دونوں مسئلوں کے لیے دلیل ہو سکتی ہے. ان دونوں یہ دونوں کے دونوں مسئلے جو میں نے ابھی بتائے کہ مائیں رحم و کرم کرنے والی ہوتی ہیں اس کی بھی دلیل ہو سکتی ہے, یا یہ بھی اس کی بھی دلیل ہو سکتی ہے کہ مائیں رحم و کرم کرتی ہیں تبھی جا کر تم بڑے ہو پاتے ہو, اس کی بھی دلیل ہو سکتی ہے. واقعہ کیا ہے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح سند کے ساتھ یہ واقعہ روایت کیا ہے. انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک عورت مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کھجوریں تھیں, تین کھجوریں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھیں, وہ تین کی تین کھجوریں حضرت عائشہ نے اس خاتون کو دے دی. اس خاتون نے وہ لینے کے بعد جو عورت آئی تھی اس کے ساتھ اس کے اپنے بچے بھی تھے, دو بچے اس کے ساتھ تھے, تو اس نے دو کھجوروں میں سے تین کھجوروں میں سے ایک ایک کھجور دونوں بچوں کو دے دی, ایک ایک بچے کو اور دوسری کھجور دوسرے بچے کو, اور تیسری کھجور اس نے اپنے لیے رکھ لی. حضرت عائشہ نے تین دی تھیں, وہ تین تھے دو بچے اور ایک ماں. دو بچوں کو دینے کے بعد اس خاتون نے ایک کھجور اپنے لیے رکھ لی. اب قبل اس کے کہ ماں کھجور کھاتی, بچوں کا یہ مزاج ہے آپ جانتے ہیں, وہ کیسے ہی گھر کے بچے ہوں, بچوں کا بچپن یہ ہوتا ہے کہ اگر ان کو ایک ہی نظر آئے ایک گھنٹہ رکھے ہوئے وہ اپنے ہاتھ میں کھاتے رہیں گے, لیکن اگر انہیں نظر آئے کہ اس ایک کے بعد ایک اور بچا ہوا ہے جس قدر جلد ہو سکے یہ کھا کر دوسرے کی طرف ہاتھ بڑھانا پسند کریں, بچوں کا مزاج ہے بچپن. یہ ماں دو بچوں کو کھجور دینے کے بعد تیسری ایک کھجور اپنے لیے بچا کے رکھی ہوئی تھی کہ دونوں کے دونوں بچوں نے جو ہے فوراً اپنے کھجور کھا لی اور ماں اپنی کھجور کھاتی اس سے پہلے ماں کی طرف دیکھنے لگے, مطلب یہ تھا کہ جو ایک کھجور ہے وہ بھی ہمیں چاہیے. اس عورت نے یہ منظر دیکھا, وہ خود کھانے والی اس کو بھی ضرورت ہے, لیکن دونوں کے دونوں بچے اس کی طرف دیکھ رہے ہیں اور ماں بچوں کی نظر سمجھتی ہے اور ماں سے بہتر کون سمجھے گا کہ بچوں کی نظر کا مطلب کیا ہے. اس نے سمجھ لیا کہ بچے یہ کھجور طلب کر رہے ہیں لیکن دے گی تو کیسے دے گی, ایک کھجور ہے دو طلبگار ہیں. اس ماں نے کیا کیا, فعمدت الی التمرۃ فشقتها, اس کھجور کے اس نے دو حصے دو ٹکڑے کر دیے, دو ٹکڑوں میں اسے بانٹ دیا. فاعطت کل صبی نصف تمرہ, اس عورت نے اس کھجور کا آدھا حصہ ایک بچے کو اور دوسرا آدھا حصہ دوسرے بچے کو دے دیا. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واقعہ دیکھیں تو بہت متاثر ہوئیں, اس لیے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنی اس کوئی اولاد نہیں تھی, اور ایک ماں کا ایک ایسا عملی نمونہ حضرت عائشہ نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعے کو یاد رکھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو حضرت عائشہ نے ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا واقعہ سنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سن کر جو بات کہی وہ بات بڑی زبردست, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں اس پہ تعجب کیوں ہو رہا ہے, تمہیں اس پہ تعجب کیوں ہو رہا ہے, وہ تو رحم و کرم کا جذبہ کرنا اس ماں کی فطرت ہے, اس نے کیا ہی ہے, رحم و کرم کا جذبہ کرنا اس کی فطرت اس نے کیا ہی ہے,
لیکن کیا تمہیں یہ بات میں بتاؤں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لقد رحمہ اللہ برحمتہا صبیانہ صبیتہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبیہا، اللہ کے نبی نے کہا اس عورت نے اپنے دو بچوں پہ رحم و کرم کیا، اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی نے اس پر رحم کرنے کا اللہ تعالی نے فیصلہ کر لیا۔ سبحان اللہ، اس واقعے میں آپ دیکھیں دونوں پہلو نظر آتے ہیں۔ میں نے جو بات کہی کہ ماں کو ہر حال میں رحم و کرم کرنے والا ہونا چاہیے، اس عورت نے اپنے بچوں پہ کیسا رحم کیا، خود کو ضرورت تھی لیکن اپنا حصہ کاٹ کر اس نے دونوں کو دیا۔ یہ رحم و کرم واقعے میں تو صرف کھلانے پلانے میں نظر آتا ہے، لیکن رحم و کرم کا جذبہ ایک عام جذبہ، اس کا کھانے پلانے سے صرف تعلق نہیں، بچوں کی زندگی کے سارے معاملات میں والدین کے رحم و کرم کی بڑی ضرورت ہوتی۔ اور آخر حدیث کا ٹکڑا بھی ہمیں بتاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، اس نے ایک کھجور کے دو ٹکڑے کر کے اپنے بچوں کو کھلا دیے، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے اس پہ رحم کیا، یعنی اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں بھیجنے کا فیصلہ کیا یا رحم و کرم کرنے کا اللہ نے فیصلہ کیا۔ کتنی بڑی فضیلت اللہ تعالیٰ نے بتائی۔ اور دوسری طرف یہ پہلو بھی کہ اس ماں نے اپنے بچوں کے ساتھ رحم و کرم کا سلوک کیا، بچوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے، ہر ماں، آپ یہ بات یاد رکھیں، ہر ماں ایسی چھوٹی سے چھوٹی سے لے کے بڑی سے بڑی قربانیاں ہر بچے کے حق میں دیتی۔ یہ جو واقعہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ مت سمجھیں اللہ کے نبی کے زمانے کا ایک واقعہ ہے جس میں ایک ماں نے کھجور کے دو حصے کر کے بانٹ دیے۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، آج بھی آپ، میں کہوں فقر و فاقے کی بات نہیں، غریبی کی بات نہیں، آپ اپنے گھر میں ماشاءاللہ صاحب حیثیت ہیں، اچھے کھانے پینے والے ہیں، آپ اچانک کہیں سے گھر سے پہنچ گئے، آپ کے پہنچنے کا کوئی امکان نہیں تھا گھر میں، مثال کے طور پر کھانے کے لیے بر وقت جو بنا بنایا کھانا تھا تھوڑا سا بچا ہوا ہے، ماں نے اگر کھایا بھی نہیں ہوگا، بن سکتا ہے گھر میں کھانا، فقیری نہیں ہے کچھ نہیں، لیکن ماں کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ آپ باہر سے آئے ہیں، ماں یا تو یہ کہے گی کہ میں نے ابھی دیر سے کھایا تھا مجھے بھوک نہیں ہے، یا پھر یہ کہے گی کہ میں کھا چکی ہوں، یا بیٹھے گی آپ کے ساتھ دو نوالے لے کر باقی۔ ایسی قربانی ہر ماں دیتی ہے، آپ جانتے ہوں تو جانتے ہوں، سبھی جانتے ہیں، اور اگر کسی کو لگتا ہے مجھے یاد نہیں کہ میری ماں نے کوئی قربانی دی ہے، تب بھی آپ یقین رکھیں آپ کی ماں نے ضرور قربانی دی ہے، اللہ نے ماں کو بنایا ہی کچھ ایسا ہے کہ ماں قربانی دیتی ہی ہے۔ اس قربانی کو یاد کرو، اللہ کے نبی کے اس جملے کو بھی کہ وما یعجب من ذلک، تمہیں اس پہ تعجب کیوں ہو رہا ہے، ماں تو ایسے کرتی ہی ہے، مائیں تو ایسا کرتی ہی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا معین کردہ، مقرر کردہ یہ باب بہت بڑا سبق ہے، بہت بڑا سبق ہے آج کے اولاد کے لیے بھی، آج کے والدین کے لیے بھی۔ آپ اولاد ہیں، اپنے والدین کی، اپنی ماں کی جو قربانیاں ہیں، رحم و کرم کے جو مظاہر ہیں، کچھ کچھ آپ کو یاد ہوں گے، نہیں یاد ہوں گے تو بہت سارے ہوں گے، ان کو آپ یاد کرنے کی کوشش کیجئے۔ آپ کو پتہ نہیں ہوگا، آپ چھوٹے ہیں، اپنے سے بڑے بھائیوں کے بارے میں پوچھیے، ہم نے بہت واقعات، آپ اگر اس معاملے میں پڑھنا چاہیں، دیکھنا چاہیں، اتنے واقعات، اتنے واقعات کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ گھر میں کھانے کے لیے اگر ایک ہی روٹی رکھتی ہے، ماں بھوکی رہ جاتی ہے، کوئی بھی بہانہ کرتی ہے، بچوں کو بانٹ کے کھلا دیتی ہے۔ یہ ایک ایسی کہانی ہے، لوگ تو اسے ماں کی پہچان سمجھتے ہیں، ماں وہی ہے جو ایسا کرے، اس لیے کہ ماں اگر ہوگی تو یہ کرے گی ہی۔ تو یہ جو مسئلہ ہے، یہ جو سبق ہے، ہر ماں کو یہ سبق یاد رکھنا چاہیے، اور بچوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ماؤں کی قربانیاں بڑی بے مثال ہیں۔ مائیں، اللہ تعالیٰ نے جو درجہ ماؤں کو دیا ایسے ہی نہیں دے دیا، ماؤں کو اللہ نے جو درجہ دیا ہے وہ ان کے اپنے ایسے ہی جذبات، اور ان جذبات سے پہلے جو مشقتیں، جو تکلیفیں آپ کی میری تربیت کے لیے ماؤں نے اٹھائی ہے، اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ درجہ دیا ہے۔ یہ آج کے درس کا پہلا باب تھا۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صرف ایک حدیث روایت کی ہے، اور روایت صحیح ہے، اور اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ مائیں ہیں تو رحم و کرم کریں، بچے ہیں تو ماؤں کے رحم و کرم کو یاد رکھ کر ان کے ساتھ حسن سلوک کیا کریں۔ دوسرا باب جو آج ہم لوگ پڑھیں گے وہ ہے باب قبلۃ الصبیان، باب بچوں کو بوسہ دینے کا بیان، بچوں کا بوسہ لینے کے بیان میں، آج کی زبان میں کس کرنا، بچوں کو پیار کرنا، بچوں کو جو ہے بوسہ دینا، اس کا بیان۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ بات بتانا چاہتے ہیں، بہت سارے والدین ایسے ہیں جو بچوں پہ شفقت کرتے ہیں، بچوں کی محبت دل میں ہے، بچوں کی محبت دل میں ہے، لیکن کبھی وہ اپنے بچوں کا بوسہ نہیں لیتے ہیں، اپنے بچوں کا کبھی بوسہ
نہیں دیتے، ان کے اپنے بچے، ان کی بیٹی، ان کا بیٹا کبھی ان کو بوسہ نہیں دیتے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے یہ بات ثابت ہے کہ کمال رحمت، باپ کی رحمت کا کمال، ماں کی رحمت کا کمال یہ ہے کہ وہ جو رحم و کرم کا جذبہ دل میں رکھتا ہے یا رکھتی ہے، اس رحم و کرم کے جذبے کا اظہار اپنے بوسے کی شکل میں وقتاً فوقتاً کرتا رہے، کرتی رہے۔ اپنے بچوں کا بوسہ لینا یہ جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو میں آپ کے سامنے پڑھوں گا اس سے تو معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی باپ یا کوئی ماں اپنے بچوں کا بوسہ نہیں لیتا، نہیں لیتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے دل میں رحم و کرم کے جذبے کی کمی کا یہ ثبوت ہے۔ اگر کوئی نہیں لیتا ہے تو اس کے دل میں گویا بچوں کے لیے پورا رحم و کرم نہیں ہے، یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے۔ اور آج آپ کو یہ بات بتاؤں، آپ جا کر سائنس کی جدید تحقیقات کو پڑھ کے دیکھیے، آپ کو پتہ چلے گا۔ سائنس کا یہ ماننا ہے کہ بچوں کی ایک معتدل نشو و نما، ایک جو ہے مطلب متوازن نشو و نما میں باپ اور ماں کے بوسے کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ آپ بچوں کو جو ہے بوسہ جو دیتے ہیں، اس بوسے کا اثر بچے کی تربیت، اس کی نشو و نما، اور اس کی اپنی جسمانی جو نشو و نما ہے، دونوں قسم کی، جو شخصیت پرسنالٹی کی جو نشو و نما ہے، ڈیولپمنٹ ہے اس میں بھی، اور خود اس کی اپنے جسم کی نشو و نما، اس پر ان بوسوں کا بہت زیادہ گہرا اثر ہوا کرتا ہے۔ سائنسی تحقیق ہے، آپ جا کر پڑھیں، آپ کو پتہ چلے گا۔ تو میں جو بات بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ باب مقرر کر کے یہ بتانا چاہا ہے کہ والدین کے دل میں رحم و کرم کا جذبہ ہو، ماؤں کے دل میں رحم و کرم کا جذبہ ہو، یہ کافی نہیں ہے۔ اس رحم و کرم کے جذبے کا مظاہرہ وقتاً فوقتاً، خاص طور پر جب کبھی ان سے کوئی اچھی بات ہو، جب کبھی ان کو آپ کو لگے بچے آپ کی طرف لپٹ کر، آپ کی طرف لپک کر آتے ہیں، آپ کی طرف آتے ہیں، آپ کے گلے لگتے ہیں، چمٹتے ہیں، آپ لگائیے ان کو بوسہ دیجئے، یہ ان کی تربیت کے لیے بہت بڑی ضرورت ہے، اور یہ رحم و کرم کا بڑا اہم باب ہے۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو حدیثیں روایت کی ہیں۔ پہلی حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں، صحیح حدیث ہے، کہتی ہیں کہ جاء عربی الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بدو قریے والا آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا۔ عرب میں بدو جو تھے وہ ذرا جو ہے اجڑ قسم کے تھے، ہمارے ہاں بولتے ہیں اکھڑ، اس قسم کے تھے، ان کو جو ہے بہت ساری چیزوں کی تمیز تربیت نہیں تھی۔ یہ بدو آیا، اس نے آ کر کہا اتقبلون صبیانکم، اس نے جو ہے مجلس میں اللہ کے نبی میں موجود تھے صحابہ بھی، اس نے بڑے تعجب سے پوچھا اچھا آپ لوگ اپنے بچوں کو بوسہ بھی دیتے ہو؟ فما نقبلہم، کہا ہم تو بھائی کبھی اپنے بچوں کا بوسہ لیتے ہی نہیں ہیں، جیسے مطلب بوسہ لینا عیب ہو گیا، نہ لینا کمال ہو گیا۔ اس کا جملہ کچھ ایسا تھا کہ جیسے تم لوگ بوسہ لیتے ہو تو تم غلط کرتے ہو، میں تو کبھی نہیں کرتا بھائی۔ اور ایسا ہوتا ہے لوگوں کے پاس، جب میزان بدل جاتا ہے، ترازو الٹ جاتا ہے، معیار جب بدل جاتے ہیں تو اچھا کام برا ہو جاتا ہے، برا کام اچھا ہو جاتا۔ اس نے اسی انداز میں کہا تم لوگ اپنے بچوں کا بوسہ لیتے ہو؟ بھائی ہم تو کبھی اپنے بچوں کا بوسہ نہیں لیتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں موجود تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا او املک لک ان نزع اللہ من قلبک الرحمہ، اگر اللہ نے تیرے دل سے رحمت چھین لی ہے تو میں تیرا کیا کر سکتا ہوں، میں تیرے لیے کیا کر سکتا ہوں، اگر اللہ نے تیرے دل سے رحمت کو، رحم و کرم کے جذبے کو چھین لیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر تم بوسہ نہیں لے رہے تو یہ کمال نہیں، تمہیں افسوس کرنا چاہیے کہ تمہارے دل میں اپنی اولاد کے لیے رحم و کرم کا جو کمال، جو درجہ، جو مقام ہونا چاہیے، اللہ نے وہ تم سے چھین لیا ہے۔ یہ فخر کرنے کا مقام نہیں ہے، بلکہ یہ اپنے آپ کا محاسبہ کرنے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے اور طلب کرنے کا مقام ہے کہ دل میں رحم و کرم کا وہ جذبہ دے جو بچوں پہ شفقت اور بچوں کو بوسہ دینے کی طرف تمہیں ترغیب دلائے، تمہیں کھینچ کر لے جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے یہ کہا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہی واقعہ یا اسی سے ملتا جلتا ایک اور واقعہ ہے، اس کو ایک دوسری سند کے ساتھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں، یہ روایت بھی صحیح ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کہتے ہیں قبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن ابن علی وعندہ الاقرع ابن حابس التمیمی جالس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نواسے حضرت حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو بوسہ دیا، آپ نے ان کو پیار کیا۔ حضرت حسن آپ کے اپنے بیٹے نہیں، نواسے،
اور بزرگ کہتے ہیں، پرانے لوگ کہتے ہیں، تجربے کی بات ان کی ہے اور آپ میں سے جو تجربہ کار ہے جانتے ہیں، کہتے ہیں کہ پوتوں پر اور نواسوں پر شفقت کا جذبہ بچوں سے زیادہ آتا ہے بزرگوں کے اندر، اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن بزرگوں کا ایسا تجربہ، ایسا تجزیہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی حسن و حسین سے بڑی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تھی. حضرت حسن ابن علی کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ دیا، حضرت اقرع ابن حابس بنو تمیم سے ہیں، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے، یہ بھی ایک صحابی ہیں. فقال الاقرع، حضرت اقرع ابن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دیکھا کہ اللہ کے نبی حضرت حسن ابن علی کو بوسہ دے رہے ہیں، تو کہا ان لی عشرۃ من الولد ما قبلت منہم احدا، کہا کہ میرے تو 10 بچے ہیں، آج تک ایک کو بھی میں نے بوسہ نہیں دیا ہے. یعنی ان کو لگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن ابن علی کو بوسہ دے رہے ہیں، لیکن میں تو، میرے تو 10 بچے ہیں لیکن آج تک میں نے کسی کا بوسہ نہیں دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فنظر الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف دیکھا اور آپ نے ایک جملہ کہا، بڑا اہم جملہ، آج تک اگر نہیں کیے ہیں تو یہ جملہ سننے کے بعد ضرور جا کر اپنے بچوں کو پیار کیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اقرا ابن حابس کو دیکھتے ہوئے کہا، من لا یرحم لا یرحم، جو خود رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میرے دل میں رحم و کرم کا جذبہ نہیں ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا، انہوں نے یہ کہا کہ میں نے اپنے بچوں کا بوسہ کبھی نہیں لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، گویا تم بوسہ نہیں دیتے، تمہارے دل میں رحم و کرم کا جذبہ نہیں ہے. اللہ کے نبی نے کہا، جو رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا. سبحان اللہ، آپ پچھلی حدیثوں سے دیکھتے ہوئے آئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دونوں حدیثوں سے یہ مسئلہ بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھ میں آتا ہے کہ بچوں کی تربیت میں اور بچوں کے حقوق میں والدین کا بوسہ جو ہے بڑا اہم درجہ رکھتا ہے. اپنے بچوں کا بوسہ لینا، اور آپ یقین مانیں اگر وہ جذبہ آپ محسوس کریں، اکثر ہوتا کیا ہے، کچھ ایسی کمزوریاں ہیں جو ہم پر غالب آ جاتی ہیں. جیسے کچھ لوگوں کو محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں شرم آتی ہے کیسے ہم بوسہ لیں اپنے بچوں کا. یہ شرم کی بات نہیں ہے، وہ ایک غلط جذبہ آپ کے دل میں آ گیا، اس کو نکال لیجئے، پہلا بوسہ لے لیجئے، دوسرا خود بخود آپ کے دل سے آئے گا. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہماری شادی کم عمری میں ہو گئی تھی، کم عمری میں، اس عمر میں ہمیں احساس بھی نہیں تھا کہ بچوں کا بوسہ ووسہ لینا چاہیے. ٹھیک ہے، اب تب نہیں تھا تو اب تو ہے. آپ یقین رکھیں، بچہ آپ کا شادی شدہ ہے، آپ کا اپنا بیٹا شادی شدہ ہے، آپ ماں ہیں، آپ باپ ہیں، آپ اسے بلا کر اس کی پیشانی پہ بوسہ لے لیجئے، آپ اس کو جو ہے پیٹ تھپ تھپا دیجئے، کہیں آپ کے سر کا اس کا بوسہ لے لیجئے، اس کا اثر آپ محسوس کریں گے. معلوم یہ ہوا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے والے درس میں بتایا، کہ والدین کے حقوق بیان کرنے کے بعد اب اولاد سے متعلق والدین پہ کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں اسے بیان کرتے چلے آ رہے ہیں. اور اس سلسلے کا ایک اہم مسئلہ آج یہ بتایا امام بخاری نے آپ کے سامنے، کہ آپ اپنے بچوں کو بوسہ دینے کو یہ سمجھیں کہ یہ آپ کی رحمت کا، آپ کی شفقت کے کمال کا ثبوت ہے. اور جو آدمی اپنے بچوں کو پیار کرتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دروازہ اپنے آپ پر گویا کھول لیتا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں ہم پڑھتے ہیں ان پر پڑھنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں میں نرمی، اولاد کے حقوق کو ادا کرنے کا جذبہ، اور اولاد پر رحم و کرم کرنے کا جذبہ، اور خاص طور پر بچوں کو پیار کرنے کی یہ جو سنت اللہ کے نبی ہے کی ہے، اس کو اپنانے کی ہم سب کو توفیق اللہ عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.